अस्सलाम वालेकुम माय डियर लिसनर्स। जो दोस्त मुझे सुनना चाहते हैं, मुझे फॉलो करते हैं फेसबुक पर, तो काफ़ी माशाल्लाह दोस्तों की बड़ी मोहब्बत है। दोस्त सुनते हैं मुझे और 30-30 40-40 हज़ार तक मेरे व्यूवर्स होते हैं। तो यूट्यूब चैनल पर मुझे सब्सक्राइब किया करें और बेल आइकॉन का बटन दबाया करें। तो मैं जो बात करता हूँ ना, वो मेरी जिंदगी से तस्दीक शुदा और मेरी जिंदगी के नतीजे से गुजरी हुई बात होती है जो मैं आपसे करता हूँ। तो मेरा मकसद कोई अर्निंग करना या कोई इस तरह का नहीं। एक तो मैं आपको सीधी सी बात बता देता हूँ कि ये वीडियोस मैं इसलिए बना रहा हूँ कि ये ताहयात रहेंगी और बहुत मेरे मरने के बाद भी रहेंगी। तो ये तारीख का एक हिस्सा बन जाएंगी मेरी वीडियोस, और बाद में भी मेरे अपने, मेरे पराए, दुश्मन, दोस्त सभी सुन सकते हैं। मेरी जिंदगी एक खुली किताब है जिसमें कुछ भी ढका छुपा नहीं है। मेरे पॉजिटिव पॉइंट्स, मेरे नेगेटिव पॉइंट्स, मेरी अच्छाइयाँ, मेरी बुराइयाँ, सब कुछ खुली किताब है, कुछ छुपा हुआ नहीं है। अल्लाह गवाह है, मेरा कुछ भी छुपा नहीं हुआ, सब ओपन है। तो ये मैंने वीडियोस इसलिए बनानी शुरू की है कि शायद कोई मुझसे सबक, कोई अच्छा पॉजिटिव लेसन मिले तो ज़रूर ले लेना चाहिए। तो आज मैं बात करूंगा 1829 में डिस्ट्रिक्ट जेल कसूर बनी थी, और एक रिकॉर्ड जो 2001 में बना, वो 2001 के बाद भी नहीं टूटा, और 2001 से पहले 1829, हाँ 1829 को जो जेल बनी थी, उसमें ये होता था कि जो प्रिजनर्स वेन्स होती थी वो जाती थी अदालतों के अंदर, और चक्कियां बंद हो जाती थी शाम से पहले, और वो प्रिजनर वैन्स जो होती थी, जो तारीखों पर मुलजमों को लेकर जाती थी और वापस जब आती थी तो वो लेट हो जाते थे। 8 बजे भी, बाद औकात 10-10 बजे तक वो लेट आते थे। तो उस वक्त के जो मैं आपको बंदे बताता चलूं, एक तो चाचा सरजा पट्टी होता था, वो बाहर होता था, पूरी जेल बंद हो चुकी होती थी। और एक रहमत गुज्जर, और एक साईं बिल्ला, और एक मैं बंदा नचीज वसीम डोगर, और एक अख्तर जोया, और शायद एक दो और बंदे होंगे जो पूरी जेल बंद होने के बाद भी बाहर रहते थे। मैं मतलब ये पता नहीं कानून में क्या है, शाम से पहले बंद हो जाना चाहिए, लेकिन जो जेल में प्रैक्टिकली होता है मैं आपको वो बता रहा हूं कि जो असर और रसूख रखता है, जो अपना टॉर रखता है, जो अपने सोर्सेज रखता है, जो पैसा लगा सकता है, तो वो जेल में इस तरह भी हो जाता है कि वो प्रिजनर्स वेन्स जो होती थी वो 10 बजे तक पत्तों की से आती थी, चूड़ियां से आती थी, तो डिस्ट्रिक्ट जेल कसूर में 9-10 बजे तक वो पहुंचती थी, उतरती थी, और मुलजमान के बंद होने तक हम बाहर रहते थे 4-5 लोग। तो किस्सा मुख्तसर, डिप्टी सुपरडेंट था सिकंदर साहब, वो मेरे बुजुर्ग जो थे सूफी अब्दुल मजीद डोगर, उनके बड़े अच्छे दोस्त थे। और जो प्रिजनर्स के हकूक होते हैं वो तो तकरीबन वो पूरे करते थे। तो उनका तबादला हुए अभी 2 दिन ही गुजरे थे, और जाकर मरासी चीफ चक्कर जो था, उसने मुझे 12 नंबर 7 में, मैं गफार डोगर मेरा एक दोस्त था, वो 12-14 लोग कत्लों में जेल में थे, तो मैं उनसे मिल रहा था, बातचीत कर रहा था। तो उसने मुझे बड़ी मतलब तलख लहजे में मुझे उसने कहा कि इधर आओ ओए। तो मैंने उसे बड़े नरम लहजे से कहा कि अगर कोई बात करनी है आपने तो आप इधर आ जाओ, मैं नहीं आऊंगा। तो एक दोस्तों रूल होता है जेल में कि चीफ चक्कर के साथ जो कैदी होते हैं ना, वो भी
مطلب آپ اس طرح سمجھ لیں کہ ہیڈ وارڈن کے ساتھ وہ ان کے چیلے ہوتے ہیں جو 25 سالہ یا 20 سالہ یا 10 سالہ جو قیدی ہوتے ہیں، تو وہ ساتھ ہوتے ہیں اس کے سیکیورٹی گارڈ یا باڈی گارڈ سمجھ لو، تو وہ بھی ساتھ تھے۔ تو میری اس سے بحث ہو گئی، خیر بحث کرتے کراتے ہم چکر میں آ گئے۔ چکر ایسے گول چکر ہے اور اس کے بالکل چاروں طرف گول دائرے میں ہی ڈسٹرکٹ جیل قصور ہے، اور جب ہم چکر میں آ گئے تو میں نے چیف چکر کو الٹیمیٹم دیا، میں نے کہا کہ آپ نے بلا وجہ میرے ساتھ بدتمیزی کی ہے تو میں آپ کو اس کا جواب دوں گا۔ تو وہ کہتا تھا کہ میں نے تمہیں 9B میں بند کرنا ہے۔ اب 9B آپ کہیں گے کہ یہ کیا ہے؟ یہ ایک جیل میں سخت جگہ ہے ڈسٹرکٹ جیل قصور میں، جہاں پر جو متنازع لوگ ہوتے ہیں یا جن کا جو کوئی کرائم کرتے ہیں ان کو وہاں پر بند کرتے ہیں، اور وہاں پر سہولیات ہوتی نہیں ہیں، 0% ہوتی ہیں۔ تو میں نے کہا مجھے بند کرو آپ، میں نے بند ہونا ہے۔ تو اسسٹنٹ جو بیٹھے تھے، 2 پھولوں والا ہوتا ہے اسسٹنٹ، تو وہ جو بیٹھے تھے انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ اچھے گھرانے سے اس کا تعلق ہے، اس کو 9B میں بند نہ کرے، تو اس کو آپ جانے دیں۔ تو میں خیر آ گیا، گنتی بند ہو گئی تھی اور میں بھی بند ہو گیا۔ اب صبح ہوئی تو میں نے اپنے تمام دوستوں کو بلا لیا، جن میں ککی گجر کے بیٹے رحمت گجر، سائیں بلّہ اور غفار ڈوگر جس سے میں مل رہا تھا، اور سارے دوست احباب جتنے بھی تھے سب کو میں بلا لیا۔ فتح محمد سے میاں اسد جٹ بھی اس وقت جیل میں ہوتا تھا، اور یہ کوئی 14-15 مقدمے وار تھے جو قتل میں، جو کنگن پور اسٹیشن کے سامنے جو مرڈر ہوا تھا اس میں وہ گئے تھے جیل میں۔ تو خیر میں نے سب دوستوں سے مشورہ کیا، باہمی مشورے سے فیصلہ ہوا کہ پوری جیل کی بھوک ہڑتال کروا دی جائے۔ تو لسنرز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کوئی ایک بندہ بھوک ہڑتال کرتا ہے تو 24 گھنٹے کے اندر اندر IG جیل خانہ جات کو رپورٹ کرنی ہوتی ہے انتظامیہ نے۔ تو یہ تو کسی ایک بندے کی یا 2 بندے کی یا ایک بارک کی بھوک ہڑتال نہیں تھی، 1829 میں جیل بنی تھی، اور یہ 2001 کا واقعہ ہے۔ 2001 میں پوری جیل، نومبر دسمبر کا مہینہ تھا، پوری جیل جو تھی اس نے بھوک ہڑتال کر دی، کھانا واپس کر دیا۔ میں تو اس بات پر حیران تھا کہ جو خواتین کی بارک تھی انہوں نے بھی بھوک ہڑتال کر دی، تو سزائے موت کے جو قیدی تھے انہوں نے بھی بھوک ہڑتال کر دی۔ تو ایک بڑا تناؤ سا بن گیا۔ باہر کی پولیس نے ارد گرد جو جیل کا سراؤنڈنگ تھی وہاں پر پہرے پہ ہو گئے، اور جو جیل کا عملہ تھا انہوں نے گول چکر میں پوزیشنیں سنبھال لی۔ جیل کے اندر ویپن تو سرکاری ملازم کو بھی کیری کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، کیونکہ کچھ خطرناک پریزنرز ہوتے ہیں جو ویپن چھین کر نقصان کر سکتے ہیں، تو وہاں پر سٹکس وغیرہ ان کے پاس ہوتی ہیں۔ تو جب پوری جیل کی بھوک ہڑتال، کامیاب بھوک ہڑتال ہو گئی، تو احمد خان سپرڈنٹ ہوتا تھا اور سلیم بٹ، بابا سلیم بٹ ڈپٹی سپرڈنٹ جیل ہوتا تھا۔ تو وہ اپنے آپ کو ہی گالیاں نکالتا رہتا تھا، او میری بہن دی یہی کر دیو، اے تسی میری بہن دی یہی کر دیو، بس اس طرح کا بندہ تھا۔ تو وہ بڑے شغل لگاتا تھا، بابا ڈپٹی سپرڈنٹ تھا۔ تو میرے نانا جی سردار عطا محمد سے بہت اچھا تعلق تھا۔ ڈاکٹر جو ہاسپٹل، جیل میں ہاسپٹل ہوتا ہے، اور ہاسپٹل میں جو انچارج تھا وہ میرے نانا جی سردار عطا محمد کے بڑے تعلق والا تھا۔ وہ چکی میں آیا اور اس نے کہا کہ آپ بھوک ہڑتال ختم کر دیں اور آپ کے جو مطالبات ہیں وہ ہم پورے کرتے ہیں۔ تو نانا جی نے مجھے بلایا، تو میں نے عرض کی بزرگوں سے کہ یہ جو مراسی ہے نا چیف چکر، اس کی ڈیوٹی جیل سے باہر لگائی جائے، اس کو جیل سے باہر نکالا جائے، یہی ہماری ایک ہی شرط ہے کہ اس کو جیل سے باہر نکالا جائے۔
تو اس طرح ہر بات نہیں مانتی جیل انتظامیہ، بس مسئلہ اس طرح کا بن گیا کہ پوری جیل کی بھوک ہڑتال ہو گئی، لوگوں نے اینٹیں پکڑ لی، لوگوں نے درختوں سے وہ ٹین توڑ کر ہاتھوں میں کر لیے، اور میں تو خود حیران تھا کہ لیکن میرا وتیرہ، میرا اخلاق، میری مطلب میں سب کے ساتھ محبت اور بھائی چارے سے پیش آتا تھا، تو سب نے میرا ساتھ دیا، پوری جیل نے میرا ساتھ دیا، اور سپرڈنٹ سے ڈاکٹر سے مذاکرات ہوئے اور مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ انہوں نے چیف چکر کو جیل سے باہر اس کی ڈیوٹی سزا کے طور پر لگا دی، لیکن اگلے ہی دن سپرڈنٹ جیل نے میرے ماموں صوفی عبد المجید ڈوگر کو بلایا اور بلا کر کہا کہ صوفی صاحب یہ آپ نے کیا کیا ہے، بھوک ہڑتال کیا؟ تو صوفی صاحب نے کہا کہ یہ مجھے کہا کہ یہ جو لومڑ ہے نا، یہ اس نے ہمیں پھنسایا ہے پہلے بھی۔ تو وہ بزرگ تھے اور وہ مجھے مطلب صحیح غلط کہہ لیتے تھے، تو اس نے کہا کہ میں نے یہ بھوک ہڑتال نہیں کی، ہم نے تو چکر میں جا کر کھانا کھا لیا تھا، تو ہم نے بھوک ہڑتال نہیں کی۔ اور واقعی انہوں نے بھوک ہڑتال کی بھی نہیں تھی، تو انہوں نے جیل چکر میں جا کر اوپنلی کھانا کھایا، اور میں نے بھی کہا کہ آپ اپنے اوپر کسی طرح کا بھی کوئی عذر نہ آنے دیں۔ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ میں میٹرک کا تو سٹوڈنٹ تھا، ابھی میری ایج ہی کیا تھی 2001 میں، تو آپ اندازہ لگا لیں 2001 میں میری ایج کیا ہوگی، ابھی آپ کو میں کتنی ایج کا لگتا ہوں، اور 2001 میں مطلب میٹرک کا سٹوڈنٹ تھا۔ اچھا، تو سپرڈنٹ جیل نے، صوفی صاحب بھی تھے سپرڈنٹ کے کمرے میں، اور مجھے بھی بلا لیا، اور مجھے بلا کر جب صوفی صاحب منحرف ہوئے تو صوفی صاحب کو اس نے ایک جواب دیا کہ جو کے ساتھ گھن بھی پس جاتا ہے۔ تو وہ اس کا وہ فکرہ، یہ کہاوت، اس کی اقوال زرعی مجھے ابھی تک یاد ہے۔ تو سپرڈنٹ جیل نے مجھے کہا کہ آپ کے ساتھ تو کوئی ایسا غلط سلوک نہیں ہوا جس پر آپ نے پوری جیل کی بھوک ہڑتال کروا دی۔ تو میں نے کہا میرے لیے اتنا ہی کافی ہے، ہم اپنی عزت کی خاطر کچھ بھی کر سکتے ہیں، اور اس نے مجھے پوری بارک میں اونچی بلند آواز میں میرے ساتھ بات کی ہے، بدتمیزی کی ہے، تو میں نے جیل کی بھوک ہڑتال کروائی ہے۔ اس نے کہا یہ تو کچھ نہیں، ہم بندوں کے منہ پر گندگی باندھ کر اس کو چکر کے چکر لگاتے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ جان جائے تو جائے پر آن نہ جائے۔ یہ باخدا مجھے لفظ بلفظ ابھی تک یاد ہے، بے شک بات 24-25 سال پرانی ہو گئی ہے، لیکن یہ الفاظ مجھے یاد ہیں جو میں نے احمد خان سپرڈنٹ جیل سے کہے۔ تو خیر، صوفی صاحب اور میں دونوں ہم واپس آ گئے۔ صوفی صاحب مجھے ڈانٹتے آئے، لڑتے جھگڑتے آئے میرے ساتھ کہ تم نے ہمیں پھنسایا بھی ہے، اور بالکل ان کا کوئی قصور بھی نہیں تھا۔ ان کا جو مرڈر ہوئے تھے وہ تو بےچارے، ان کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، دونوں ان کے بیٹے اور ان کے بالکل وہم و گمان تک نہیں تھا کہ آج کیا ہونا ہے اور کیا نہیں ہونا۔ یہ تو جن کو پتا تھا ان کو پتا تھا، تو وہ ان کا میں نام نہیں لوں گا۔ تو دوستو، جب بھوک ہڑتال کے بعد لسٹ بنی 55 لوگوں کی کہ ان کا قصوری چلان نکالا جائے گا، اور میں ذہنی طور پر قصوری چلان کے لیے تیار بھی ہو گیا کہ اگر یہ قصوری چلان نکالتے ہیں تو جہاں پر چلان جاتا ہے نا وہاں پر وہ تشدد کرتے ہیں۔ تو میں نے کہا اللہ مالک ہے، اب کچھ کیا ہے تو بھگتیں گے بھی۔ تو میرا بات کرنے کا مطلب یہ تھا کہ جو ہی ڈپٹی سپرڈنٹ کا تبادلہ ہوا، جس کا بزرگوں کے ساتھ تعلق تھا، فوری طور پر وہی چیف چکر جو سلوٹ مارتا تھا اور جو آگے پیچھے ہوتا تھا اسی نے نظریں بدل لی، اور وہی میرے اوپر چلانے لگا، اور اسی سے میری تکرار ہوئی، اور پھر وہ پوری جیل کی بھوک ہڑتال ہو گئی۔ دوستو، 1829 میں جیل بنی، اور یہ پوری جیل کی بھوک ہڑتال، اس سے پہلے
बताते थे कि एक बारक ने भूख हड़ताल की थी। तो ये तो पूरी जेल की भूख हड़ताल थी। अभी तक पूरी जेल की भूख हड़ताल उस वाकया के बाद भी नहीं हुई, उस वाकया से पहले भी नहीं हुई। कोई एक बंदा भूख हड़ताल करवाता है तो जेल इंतजामिया की जिम्मेदारी होती है कि वो उसको कुछ खिलाएं पिलाएं, क्योंकि जब 2 3 4 दिन गुजर जाते हैं तो ब्लड प्रेशर डाउन होना शुरू हो जाता है और मौत होने के चांसेस होते हैं। तो दोस्तों, इससे मैंने अपनी एज आपको बता दी कि मैं बिल्कुल बचपना था मेरा और स्टूडेंट लाइफ थी, और ये वालिद मर्डर हो गया, जेलों के चक्कर काटने पड़े। तो ये सारा वाकया हुआ। इसमें आपने क्या सबक लिया, क्या सबक सीखा? और जो मैंने सीखा वो तो ये था कि जिसकी चलती है उसे चलानी चाहिए, और जिसकी नहीं चलती वो दूसरों के आगे रोड़े ना अटकाए। मैंने अपने दम पे पूरे जेल की भूख हड़ताल की। मैं उस वक्त ये समझ रहा था कि मैं अपने हक पर खड़ा हूँ, और अपने हक पर मैं जो भी होगा देखी जाएगी, क्योंकि मेरे दोस्त मेरा साथ तो दे रहे थे जेल में भूख हड़ताल करने में, लेकिन ओवरऑल बर्डन तो मेरे ऊपर आना था। तो मैं उसको फेस करने के लिए तैयार हो गया। दोस्तों, मैं वीडियोस बनाता रहता हूँ और आप मेरी बातें सुनते रहते हैं कि मैंने जिंदगी में जब जब जो जो फैसला किया मैंने वो किया, या फिर मैंने कभी किसी काम में टांग नहीं अड़ाई। और अब अगर किसी काम में एक चीज का मैंने जरूर ख्याल रखा है कि कानून के दायरे से बाहर ना निकला जाए। ये 100% मेरी कोशिश होती है। मैं 2005 से दुनिया पर आया हुआ हूँ, जेल की दुनिया से निकलकर बाहर की दुनिया में आया हुआ हूँ। तो मेरे खिलाफ अगर कोई ऐसे मेरे क्रिमिनल मामलात होते तो 2005 से आज तक मैं कभी जेल तो जाता। अगर इंसान जुर्म करता है तो फिर उसको भुगतना भी पड़ता है, लेकिन जो इल्ज़ामात होते हैं उनमें कोई सदाकत नहीं होती और उनको साबित भी नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों, ये एक वाकया था जो जेल में हुआ और मैंने आपके गोशगवार कर दिया। मैं इसके साथ कल भी जेल पर एक एपिसोड बनाऊंगा, जेल के वाकयात पर। तो इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहता हूँ। आपका ताबेदार वसीम मंशा डोगर। यूट्यूब पर मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं। वस्सलाम। थैंक यू।